अगर जो रेस्क्यू का काम है वो भी सेलेक्टिव बुनियादों पर हो रहा है, पैक एंड चूज हो रहा है, तो इन चीजों को भी मद्देनजर रखते हुए जो बुनियादी चीज है कि रेस्क्यू के काम को तेज करना चाहिए। मैं आपको ये भी बताता चलूं कि ठीक है, सूबाई हुकूमत के इतने वसाइल नहीं थे कि ये आपने लफ्ज इस्तेमाल किया पिक एंड चूज, इसका क्या मतलब हुआ कि फिर वही शहाब वाली बात आप दोहरा रहे हैं? ये बिल्कुल यही लोग कह रहे हैं कि जो हेलीकॉप्टरों के जरिए या जो दीगर बोट्स के जरिए लोग को निकाल रहे हैं, वो भी सिलेक्टेड लोगों के, जो आम लोग हैं कह रहे हैं कि हम उसको मिन्नतें कर रहे हैं, लेकिन उसको छोड़ रहे हैं। जो उनको बताया गया जाए वहां से लोगों को उठवा रहे हैं और वहां से बाहर निकाल रहे हैं। फरदाना मैं कहूँ ये भी बताता चलूँ कि आपके पास जो सूबाई हुकूमत के नुमाइंदे मौजूद है उनको काइंडली बताए खुदारा पानी, साफ पानी और खुराक का, जो लोग छतों पर बैठे हुए 3 दिन हो गए हैं, तो एक तो भूख और ये खुराक के हवाले से उनकी बुरा हाल है। अगर पानी से वो बच गए तो ये चीज उनके लिए बड़ा सानिया बड़ा मसला पैदा कर सकता है। दूसरी बात ये है कि जो रेस्क्यू का काम है उसको मजीद तेज करना चाहिए, और मर्दान में जो आपके मेडिकल स्टाफ है काइंडली उसको सूबाई हुकूमत के नुमाइंदों को बता दे। लोग कह रहे हैं, लोग रो रहे हैं कि उसको तो इधर जो रिलीफ जहाँ कंडर का एरिया है, जहाँ पर पहाड़ है, वो जहाँ पर लोगों ने बना ली है, वहाँ मेडिकल टीमों को भेजे जाए, और ताकि जो लोग बाहर निकल रहे जो मुतासिरीन उसको तो बर वक्त की इमदाद दी जा सके। मैंने जिस तरह आपको बता दिया कि लाहौर से ईद साहब कराची से पहुंच गए, लेकिन यहाँ नौशेरा का न MPs न MNS न कोई सूबाई वजीर, न मर्दान का न कोई सूबाई वजीर, मर्दान और नौशेरा तो करीबी इलाके हैं, तो वो कह रहे हैं कि लोगों को तसल्ली देने के लिए, लोगों को गाड़ी करने के लिए, तो उन लोगों तो ये तो अवामी नुमाइंदे इनके पास तो आना चाहिए। आप तो अंदाजा नहीं कर सकते कि लोग। शुक्रिया। मैं यकीनन फकीर हुसैन, मैं यकीनन आपके सारे सवालों का जवाब सितारा से लेने की कोशिश करती हूँ। फकीर हुसैन हमारे वो नुमाइंदे हैं जिनका अपना घर सैलाब की नज़र हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद वो अपनी फैमिली को एक महफूज मकाम पर पहुँचाकर रिपोर्टिंग कर रहे हैं। नौशेरा कलान, नौशेरा का मुख्तलिफ इलाके, मर्दान, चारसदा तक वो पहुँचे हैं। मतलब इंसान का कहने का मकसद ये है कि इंसान काम करना चाहे तो कर सकता है। 2-3 चीज़ें हैं, लेकिन बताया जा रहा है कि यहाँ पर हमें ब्रेक लेनी होगी। यहाँ पर हम लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो सितारा से इन सवालों के जवाब हासिल करेंगे। नाज़रीन वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे फकीर हुसैन से। बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज फकीर हुसैन ने उठाए, और जैसा कि मैंने कहा जो बंदा खुद इफेक्टिव हो उसे पता होता है कि क्या गुजर रही है। सबसे पहली बात तो ये कि कोई हुकूमती नुमाइंदा नहीं पहुंचा, सूबाई वजीर नहीं, MNA नहीं, MPA नहीं, नौशेरा चंद ही किलोमीटर के फासले पर। क्यों? जहाँ तक मुझे पता है तो मैं आज सुबह परवेज MPA भी वहाँ पे, यहाँ से जैसी मीटिंग खत्म हुई है वो वहाँ पे गए, इसलिए कि उसका हल्का है और वो वहाँ पे रहता है, तो ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो वहाँ पे नहीं था। परवेज खटक वहाँ का है, ये सवाल नहीं पैदा होता कि वो वहाँ पे गया नहीं है। देखिए जितना MPS को अपने हल्कों का ख्याल होता है ना, देखें जी परवेज का आई एम श्योर, ये हम तो उधर बैठा हुआ है ना, फकीर हुसैन वहाँ बैठा हुआ है। मैं आपको देखिए, मैं भी आपको बता रही हूँ, देखिए एक MPA जितना MPA के साथ अपने हल्के की फिक्र होती है ना, बाकी मुझे नहीं लगता किसी और के साथ होती है। वो अपना हल्का छोड़ ही नहीं सकते। और ऐसे डिजास्टर में आपको आज मैं मलकान की, अभी तो आपने कहा कि सारे यहाँ पर थे, यहाँ पे मैंने ये नहीं कहा, आप उसको गलत उसमें ना ले, मैंने ये नहीं कहा था कि सारे यहाँ पे थे। कुछ हमारे जो देखिए मालाकान के सारे यहाँ पे थे, इसलिए कि वो यहाँ पे, चारसदा के सारे यहाँ पे थे, चारसदा के नहीं, चारसदा के सारे यहाँ पे नहीं थे, कुछ हमारे यहाँ पे थे, कुछ हमारे वहीं पे थे। तो वो क्यों नहीं गए? तो घर वहाँ पर है, तो वो क्यों नहीं गए? क्यों नहीं गए? सवाल नहीं पैदा होता कि वो नहीं गए। सूबाई दारुल-हुकूमत में बैठी है ना, हमारे नुमाइंदगान तो देखिए पानी में डूब के कहे, तैर के कहे, वो वहाँ पहुँचे। मैं ये मान ही नहीं सकती हूँ कि हमारे जो MPAs हैं वो अपने हलकों में नहीं गए, सिवाय मालाकान के, कि मालाकान वाले बैठे हैं हेलीकॉप्टर। दूसरी बात की तरफ, हमारे पास टाइम बहुत थोड़ा रह गया, दूसरी बात की तरफ आते हैं। लाहौर से मेडिकल टीम पहुंच रही है, ईदी कराची से पहुंच गया है, नौशेरा में मर्दान से कोई मेडिकल टीम नहीं पहुंचती, क्यों? मेरी रिपोर्ट जो आई है, हमारी चारसदा में मेडिकल टीमें पहुंची हुई हैं, हमारे नौशेरा में। मियां साहब ने तो आज ब्रीफिंग में अभी कहा कि मैं महकमा सेहत को हिदायत करता हूं कि जल्दी से वहां पे टीमें पहुंचाई जाए। सुबह जैसी मीटिंग हुई है, नहीं, मियां साहब ने 3 बजे मीटिंग की ना,
دیکھیں تو اس میں انہوں نے ہدایت جاری کی ہے، تو آپ کیسے کہتے ہیں ہدایت کہ وہ صبح پہنچے؟ دیکھیں میرے پاس جو آیا تھا ابھی میں دیکھ کے آئی ہوں کہ کہاں کہاں پہ ہماری میڈیکل ٹیمیں گئی ہیں اچھا۔ اس میں. اور آپ جو کہتی ہیں کہ ایدی صاحب گئے ہیں، ابھی میں نے دیکھا بھی ہے کہ ایدی صاحب گئے ہیں. میں جہاں اب وہاں سے جب اٹھ کے آ رہی تھی، میاں صاحب نے میرے سامنے جو سامان گیا ہے وہاں پہ اس کی لسٹ اور ان کو بتایا ہے کہ یہ چیزیں فلانی فلانی جگہ پہ فوراً پہنچا دے. میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے آپ نے یہ پوچھا، ہمارے منسٹر ٹیکسیشن جو ہے وہ وہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں. زرشید خان ہمارے منسٹر زکوٰۃ جو ہے، میری ان سے بات ہوئی تھی، وہ اس وقت پبی سے آگے کا کوئی علاقہ مجھے بتا رہے تھے کہ میں ادھر پانی میں لوگوں کے پاس پھنسا ہوں، ہمیں یہ چیزیں چاہیے، فوراً اس کا بندوبست کر کے آپ بھجوا دیں. یہ محب بانڈا، سوری نہیں آگے نہیں گئے، محب بانڈا کے لوگ جو ہیں محب 3 بانڈا دنوں سے زرشید خان گئے چھتوں پر بیٹھے بالکل. ہوئے ہیں. انہوں نے مجھے نوشیرہ میں بعض لوگ 3 راتوں سے بالکل پہاڑوں بیٹھے پر ہوئے ہیں. دیکھیں میں مانتی ہوں اگر کہ وہ صوبائی بیٹھے حکومت ہوئے کے کسی فرد ہیں. کو آپ میں کو 3 مانتی ہوں، راتوں سے پہاڑوں پر بٹھا دیا دیکھیں جائے میں مان رہی ہوں کہ لوگ اور آپ کے بیٹھے پاس ہوئے پینے ہیں، کا پانی تک لیکن نہ ہو. دیکھیں یہ لوگ اوپر سے ابھی غذا بھی یہ ہیلی کاپٹر کہاں ہے؟ مجھے ہیلی کاپٹر آپ کو محب بانڈا دیکھیں آپ، نوشیرہ کتنی قریب ہے، وہاں پہ چھتوں پہ بیٹھے پہاڑوں پہ بیٹھے لوگوں کو وہ ہیلی کاپٹر ریسکیو نہیں کر رہا، تو وہ کہاں ہے؟ محب بانڈا سے ریسکیو ہو رہا ہے. میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میرے زکوٰۃ منسٹر نے مجھے فون کیا ہے کہ اچھا یہاں فقیر صاحب نے کہا سلیکٹیولی بھی ہو رہا ہے کچھ جگہوں پر. شہاب نے بھی یہ بات، اچھا آپ شہاب کی بات کو بھی کہتی ہیں کہ نہیں؟ اس لیے نہیں مانتی ہوں کہ مجھے خود ایسے لوگوں کی جو میں ابھی بات نہیں کرنا چاہتی ہوں کہ کن کن لوگوں نے فون کیا جو چھتوں پہ بیٹھے ان کو ریسکیو نہیں کیا گیا، ایک عام بندے کو ریسکیو کیا گیا. انور مسعود آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہی چیز میں بتا رہا ہوں کہ ہمیں بھی ابھی بھی مطلب وہاں پہ ہم رابطہ ہوا ہے ٹانک میں بتا رہا ہوں 5واں دن، اس کے باوجود بھی وہاں پہ ابھی تو کنٹرول روم نہیں بنا. وہاں پہ 21 دیہات تباہ ہوئے، وہاں پہ احتجاج ہو رہا ہے، دوسرا دن ہی کے احتجاج ہو رہا ہے. بلکہ وہ تو چھوڑے، پریس کلب کی صحافیوں نے احتجاج کر دیا کہ وہاں پہ جو ضلعی انتظامیہ ہے ان سے ہمارے وہ انفارمیشن ہمیں نہیں دیتے. باقی تو چھوڑو، ٹائم بہت تھوڑا رہ گیا. جہاں ابھی تک کنٹرول روم نہیں بنا وہاں پہ ریسکیو کی بات آپ کیسے کریں گے؟ دیکھیے جی بالکل سارا کچھ ہے. بات یہ ہے کہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. نہیں، نظر کی بات نہیں ہے، ہمارے کیمرے کو بھی نظر نہیں آ رہا. آپ کے کیمرے کیوں نہیں لے رہے ہیں؟ مجھے نہیں پتا چل رہا ہے کہ جب ہم لوگ آج آپ کو پتا چلا کہ آج میں کدھر تھی، آج آپ کو پتا ہے کہ میں کدھر تھی، میں کہاں کہاں گئی ہوں. تو اگر ضروری نہیں ہے کہ اگر کوئی ایم پی اے جا رہے تو اس کے ساتھ کیمرے بھی ساتھ میں جا رہے ہیں. آپ کبھی گئی ہیں آج؟ میں آج پبی گئی نہیں، پبی کے قریب تک گئی ہوں. اچھا پشاور سے تھوڑی سی دور، حسن گڑھی اور یہ علاقے جو ہیں، ٹھیک ہے، پشاور کے ارد گرد جو علاقے، بالکل میں تو پشاور کے ارد گرد گئی ہوں. میں تو کہہ رہی ہوں پشاور کے جو زیادہ تر علاقے ہیں وہاں پر تو زیادہ دور ہیں، جو زیادہ افیکٹڈ ہیں، وہاں پہ آپ گئی؟ میں نہیں گئی ہوں. میں اپنی بات نہیں وہ کر رہی ہوں کہ میں جہاں گئی ہوں وہ میں نے آپ کو کل، آپ بھی میرے ساتھ تھی جہاں جہاں میں گئی ہوں. لیکن ہمارے کل میں جب آپ کے ساتھ تھی تو آپ نمبر 1 اسکول، گورنمنٹ نمبر 1 وہاں پہ جو کیمپ بنایا گیا ہے اور جو حشت نگری میں ہے، آپ وہاں گئی ہیں؟ جی بالکل. اور آج صبح میں، اچھا میں آج جہاں گئی ہوں وہ ہے ارمڑ کا علاقہ، اور وہاں پہ ایک کیمپ ہے جو کہ بالکل صفحہ ہستی سے مٹ چکا ہے. آپ وہاں گئی ہیں؟ نہیں، میں وہاں نہیں گئی ہوں، لیکن وہ بھی پشاور کے ساتھ. دیکھیں میرے ایم این ایز، ایم پی ایز اپنا حلقہ کسی نے نہیں چھوڑا ہے، سارے اپنے حلقوں میں کام کر رہے ہیں. اور میں آپ کی توسط سے میں اپنی ایک بات کرنا چاہ رہی ہوں پلیز. میں کل بھی میں نے بات کی تھی اور آج بھی میں یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ اس وقت لوگوں کے بہت بڑے بڑے زخم ہیں. ہماری حکومت میں پہ بھی بہت زیادہ برا وقت ہے اس وقت، ہم پہ بہت زیادہ. اس وقت جو ہے ہمیں حوصلے سے، صبر سے کام لینا ہے. ہم نے ان کے زخموں پہ اور نمک نہیں چھڑکنا ہے. اور ہم نے نہیں، ایک بات ہم نے میڈیا کی طرف بھی دیکھ رہے ہیں کہ میڈیا بھی ہمیں سپورٹ کرے گی. نہیں ٹھیک ہے، ہمیں بالکل ستارہ، بالکل میڈیا آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، لیکن چونکہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، میڈیا کی ایک ذیل ذمہ داری بھی ہے جو سچ ہے وہ سچ کو سچ ہی دکھایا جائے. اور ہم آپ کو بھی دکھا رہے ہیں اور عوام کو بھی دکھا رہے ہیں. بہرحال خیبر پختونخوا میں جو سیلاب کی صورتحال ہے، ایک طرف تو عوام گلہ ماند ہے کہ ایک طرف آسمانی آفت ہے اور نیچے جو حکومت ہے اس کی بے حسی ہے. جس قوم کے رہنما نہیں ہوتے وہ قوم نہیں ہجوم ہوتی ہے. اب ہجوم کیا فیصلہ کرے؟ اچھا دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ لگتا ایسا ہے کہ حکومت کے لیے آنے والے دن اقتصادی اور سیاسی لحاظ سے بہت ہی مشکل ثابت ہونے والے ہیں. فرزانہ علی اور یہاں موجود سب کی جانب سے اللہ حافظ.